तर्जमा व तहकीक और तरतीब के नाम पर जिस तरह कुतुब असलाफ में हज़्फ़ व इजाफ़ा की कार्रवाइयाँ हो रही हैं वो बहुत ही अफसोसनाक हैं, जिससे अवाम में, उलमा में, उम्मत में असलाफ की कुतुब से एतमाद का हटना, असलाफ की कुतुब से एतमाद का कम होना शुरू होगा। असलाफ का वो कलाम, असलाफ की वो तहकीकात जिसके ज़रिए हमें नूर हिदायत मिलता है, फिर वो एतमाद उस पर बाकी नहीं रहेगा। इसकी एक मिसाल अभी मेरे सामने मुताला करने में गुज़री कि सरकार मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनकी शान और अज़मत का क्या कहना, जिनके मलफूज़ात लताइफ़ अशरफ़ी के नाम से आम और शाये हैं। ये किताब मेरे सामने है जो मखदूम अशरफ एकेडमी के छोचा शरीफ से छपी हुई है। इसका सफ़ा नंबर 429, इसमें लतीफ़ा नंबर 33वां है। हज़रत सरकार मखदूम पाक 73 फ़िरक़े इस उम्मत में होंगे, इस हदीस को पेश करते हुए आगे फरमाते हैं कि अहले सुन्नत व जमाअत की शनाख्त 10 अकायद से होती है। अव्वल ये कि दोनों पीरों यानी हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को सब सहाबा से अफजल समझे। दूसरे, दोनों दोस्तों यानी हज़रत उस्मान और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को बुज़ुर्ग समझे, लायक ताज़ीम व इज़्ज़त समझे। फिर आगे नीचे बयान फरमाते हैं कि 72 फ़िरक़े जो बातिल हैं वो दरअसल 6 असनाफ में आते हैं, यानी राफ़ज़िया, ख़ारजिया, क़दरिया, जबरिया, जहमिया, मुर्जिया। इनमें से हर एक के 12 फ़िरक़े हुए हैं। अगर 6 को 12 से ज़र्ब दिया जाए तो 72 फ़िरक़े हो जाते हैं, यानी 72 फ़िरक़ों की ये एक डिटेल बयान की गई है। अब आगे का जो मरहला है अफसोसनाक वो है। यहाँ नोट लगाया हुआ है जो इसके मुरत्तिब हैं, जो आप किताब में भी देख सकते हैं। शुरू में मुरत्तिब अल्लामा सैयद शाह मज़हरुद्दीन अशरफ M.A. अली की छोचा शरीफ। तो मुरत्तिब ये हैं, इन्होंने यहाँ एक नोट लगाया है कि लताइफ़ अशरफ़ी में इन सब फ़िरक़ों के अक़ाइदे बातिला दर्ज हैं, लेकिन इस तफसील से अवाम को कुछ फ़ायदा नहीं पहुँचता, लिहाजा खुलासा निगार इस हिस्से का तर्जमा हज़फ करता है। अब यहीं पर गौर करने की बात है। ये मेरे सामने वो नुस्खा है जो पाकिस्तान से छपा है, कराची से। इसकी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 220 है। यहाँ पर आप देखें कि सरकार मखदूम पाक ने राफ़ज़ियों के 12 फ़िरक़ों की तफसील बयान की है। फरमाते हैं, पहला अलविया जो हज़रत अली को नबी मानते हैं। दूसरा अब्दिया जो हज़रत अली को शरीक नबूवत कहते हैं। तीसरा शिया जो हज़रत अली को दूसरे सहाबा से ज़्यादा ना चाहे उसको काफिर कहते हैं। चौथा इसहाकिया जो आलम को किसी भी ज़माने में नबूवत से खाली नहीं मानते, उनके नज़दीक नबूवत ख़त्म नहीं हुई। फिर आगे फरमाते हैं नवा तनासुख या फ़िरक़ा, यानी वो ये मानते हैं कि रूह एक बदन से दूसरे बदन में मुंतकिल होती है। 10वां फ़िरक़ा लाइनिया फ़िरक़ा जो हज़रत अमीर मुआविया, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर और हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा पर लानत करने को जायज़ मानते हैं। फिर लिखते हैं 11वां फ़िरक़ा राजइया, जिनका ये अक़ीदा है कि मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ुर्ब क़यामत में दुनिया में वापस तशरीफ़ लाएंगे। और फिर आगे फरमाते हैं, ये 12 फ़िरक़ों का तारुफ आपने यहाँ पेश किया, उनके क्या अक़ाइद हैं, उनके क्या नज़रियात हैं। फिर लिखते हैं, लेकिन ये 12 फ़िरक़े जिन बातों में बाहम मुत्तफ़िक़ हैं वो ये हैं। फरमाते हैं कि शेखैन पर लानत करते हैं, दूसरे सहाबा से बेजार है, यानी सैयदना अबू बकर सिद्दीक़, सैयदना उमर फ़ारूक़ आज़म पर लानत करना ये तमाम शिया फ़िरक़ों के अंदर मुत्तफ़क़ अलैह मसला है। इसमें किसी शिया को इख्तलाफ नहीं है, सब के सब इन 2 हज़रात पर लानत करने को जायज़ करार देते हैं। आगे फरमाते हैं कि दूसरे तमाम सहाबा से बेजार भी हैं, यानी उनसे कोई रिश्ता नहीं रखते। फिर फरमाया मगर हज़रत अली के बारे में एक अक़ीदा इनका यह भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में कहते हैं कि वो तन्हा रिसालत का काम अंजाम नहीं दे सकते थे। हज़रत अली के बग़ैर रसूल अपना काम भी नहीं अंजाम दे सकते हैं। अल्लाहु अकबर। फिर आगे फरमाया हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर को बुरा कहते हैं। तो ये वो अक़ाइद हैं शियों के कि जिनकी ज़रूरत आज लोगों को समझाने की है कि देखो शियों के अक़ाइद क्या हैं और किस तरह से गुमराह करते हैं, और ये इनमें कौन सी ऐसी बारीकी है
کہ عوام نہیں سمجھ سکتی، اور عوام کا نام لے کر یہ کل کے کل ملفوظ کے حصے کو حذف کر دیا، ہٹا دیا گیا، جبکہ یہ تو اس دور کی ضرورت ہے کہ ان گمراہ فرقوں کا تعارف عوام کو کرایا جائے، ان کی حقیقت عوام کے سامنے بتائی جائے کہ رافضیوں کا یہ جو رد ہو رہا ہے یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہ امت کے اسلاف، علماء، محدثین، صوفیاء سب نے مل کر ان کے باطل عقائد کا رد کیا ہے۔ اب رہی بات یہ کہ انہوں نے عوام کے پیش نظر، جبکہ اسی کتاب میں صفحہ نمبر 178 سے لے کر صفحہ نمبر 226 آپ ملاحظہ کریں، یہاں پر اصطلاحات صوفیہ کے عنوان سے لطیفہ نمبر 7واں ہے، اور یہاں پر کل 45 صفحات میں صوفیہ کی جو اصطلاحات بیان کی گئی ہیں الف سے لے کر یا تک بیان کیا گیا ہے، اور وہ ایسی اصطلاحات ہیں کہ جن کو عوام تو عوام، علماء اور مفتیان کرام کو بھی سمجھنا اور مراد مصنف تک پہنچنا بڑا مشکل کام ہے۔ بڑا غور و فکر کریں گے تب جا کر اس نتیجے تک پہنچیں گے جہاں تک سرکار مخدوم اشرف پہنچانا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ پورے کے پورے 45 صفحات ایسے ہیں کہ عوام کے تو بالکل سر پہ سے، اور علماء کو بڑی جد و جہد کرنا پڑے گی، مشقت اٹھانا پڑے گی، تب جا کر کے یہ مکمل سمجھ میں آئے گا۔ اب آپ غور کریں کہ یہ 45 صفحات ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت باتیں ایسی ہیں جو علماء کے لیے بھی بڑی قابل غور ہیں، بڑی مشقت والی ہیں۔ آپ یہ بھی ملاحظہ فرمائیں کہ لطائف اشرفیہ کے اندر یہ جو 6 فرقوں کی تفصیل بیان فرمائی گئی، جو پاکستان سے نسخہ چھپا، وہ تفصیل محض 4 صفحے کے اندر حضرت سیدنا سرکار مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے سمیٹ دی۔ تو وہ 4 صفحے بڑے بھاری لگے، اور یہاں 45 صفحات پر مشتمل اصطلاحات، ان کو تو عوام کا نام لے کر نہیں ہٹایا گیا، اور اسے جو رافضیوں کے عقائد ہیں ان کو عوام کا نام لے کر کے ہٹا دیا گیا کہ عوام کو اس سے کوئی فائدہ نہیں پہنچتا، جبکہ آج کے دور میں اسے پڑھ کے سنایا جائے، عوام کو بتایا جائے تو یقیناً فائدہ ہے۔ اور سب سے بڑی بات، یہ سرکار مخدوم پاک کے ملفوظات صرف عوام کے لیے تھوڑی ہیں، یہ علماء سے بھی بہت اونچی شان کے جو لوگ ہیں، اولیاء اعظام نے اسے پڑھا ہے، کتب ابدال کہلانے والوں نے اس کو پڑھا ہے، ان حضرات نے بھی اس کو اپنے لیے حرز جا بنایا ہے، اپنے لیے نور ہدایت سمجھا ہے۔ تو صرف عوام کا نام لے کر یہ حذف و اضافہ کی کوشش ہرگز قابل قبول نہیں ہے۔ تمام ان حضرات سے گزارش ہے جو بزرگوں کی کتابوں پر کام کرتے ہیں، خدا کے واسطے کوئی حذف و اضافہ نہ کریں۔ کسی اضافے کی ضرورت ہو تو اس پر واضح طور پر کوئی ہیڈنگ، کوئی حاشیہ لکھنا ہو تو آپ اپنی جانب سے اگر لکھ رہے ہیں تو اس کو واضح کریں کہ میری جانب سے ہے، کوئی سرخی لگا رہے ہیں، ہیڈنگ ڈال رہے ہیں اپنی جانب سے تو اس کو لکھیں کہ یہ ہیڈنگیں ہماری جانب سے ہیں، فہرست بنا رہے ہیں تو فہرست پر واضح کریں کہ یہ ہماری جانب سے ہیں۔ یہ بزرگوں کی امانتیں ہیں جو ایک بڑی مشقت اور ایک بڑی قربانی کے بعد ہم تک پہنچی ہے، اور یہ بزرگوں کا ایک علمی سرمایہ ہے۔ خدا کے واسطے ان کو ضائع نہ کریں، امت میں ان کے متعلق تشکیک اور شبہ پیدا نہ ہو، ورنہ لوگوں کا اعتماد ان سے اٹھ جائے گا کہ ان میں تو تبدیلیاں ہو گئی، ان میں گھٹا دیا، بڑھا دیا۔ تو اس طرح کی کوششیں ہرگز نہ کی جائے۔ یہ میں تمام علماء سے بھی گزارش کروں گا کہ اس طرف توجہ کریں، اور کتب اسلاف میں تحقیق ترتیب کے نام پر جو کچھ یہ کاروائیاں ہو رہی ہیں اس پر نظر کریں، اور جہاں بھی آپ کے پیش نظر کوئی بات ہو اس کو فوراً آپ تمام علماء تک پہنچائیں، تاکہ کوئی ایسی حرکت بیچ میں نہ ہونے پائے جس سے گمراہ بد مذہبوں کو فائدہ پہنچے۔ اچھا، ایک چیز اور، یہ آپ دیکھیں سر ورق لکھا ہوا ہے لطائف اشرفی مکمل، یہاں لکھا جا رہا ہے مکمل، اور اندر عبارت حذف کی جا رہی ہے۔ تو میں ان مرتبین سے بھی گزارش کروں گا، مؤدبانہ گزارش کروں گا، ہم آپ کی نیت پر کوئی شک نہیں کرتے کہ آپ نے کسی بری نیت سے ایسا کیا، ممکن ہے کہ آپ کی نظر میں کچھ ایسے پہلو ہوں گے، لیکن گزارش یہی ہے کہ خدا را اگلے ایڈیشن میں آپ یہ کرم نوازی کریں کہ جتنے بھی اس کتاب میں حذف شدہ چیزیں ہیں، ابھی تو مجھے ایک نظر آئی ہے، اب اس سے مجھے یہ خود لگ رہا ہے کہ بہت ساری جگہوں پر حذف کیا ہوگا، تو اب میں اس والے نسخے کا کیا مطالعہ کروں؟ مطالعہ کرنا ہے تو پھر اسی نسخے کا مطالعہ کریں جو قریبی ملک سے چھپا ہے، تاکہ اس میں مکمل بات ملے گی۔ اب مجھے یہ شک پیدا ہو گیا کہ اس میں تو بہت ساری باتیں ہٹا دی گئی ہوں گی۔ یہ آپ نے بڑا احسان کیا کہ جہاں ہٹایا اس مقام پر آپ نے نوٹ بھی ڈال دیا، اگر یہ نوٹ نہ ہوتا تو وہ سمجھ میں بھی نہیں آتا مجھے کہ یہاں سے کچھ ہٹایا گیا ہے۔
ہاں سمجھ میں جب آتا ہے کہ جب آدمی بیک وقت دو نسخے ساتھ میں لے کر کے مطالعہ کرے، اور ایسا عام طور پہ ہوتا نہیں ہے، تو برائے کرم گزارش یہی ہے کہ آپ اس کو اگلے ایڈیشن میں صحیح کرنے کی کوشش کریں، اور مکمل جس حیثیت کے ساتھ یہ کتاب تھی اسی حیثیت سے اس کو شائع کیا جائے۔